تعلیم کے ساتھ غیر نصابی سرگرمیاں ذہن کو تر و تازہ رکھنے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ جلال پور جٹہ میں اردو ادب کو فروغ دینے کے لیے سالانہ مشاعرے کا اہتمام کیا گیا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ گورنمنٹ عبدالحق کالج جلال پور جٹہ میں ہونے والے سالانہ مشاعرے میں پنجاب بھر سے آئے نامور شعرا اکرام کے ساتھ طلباء کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی۔ محفل مشاعرہ کی صدارت پرنسپل پروفیسر کلیم احسان بٹ نے کی، جبکہ میزبانی کے فرائض پروفیسر بو علی منور نے انجام دیے۔ پرنسپل پروفیسر کلیم احسان بٹ نے خطبہ صدارت پیش کرتے ہوئے کہا کہ مشاعرے کا مقصد طلباء میں شعر و ادب سے لگاؤ پیدا کرنا اور مثبت فکر و عمل کو فروغ دینا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ادبی محفلوں سمیت نصاب اور غیر نصابی سرگرمیاں طلباء کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے میں معاون ثابت ہوتی ہیں۔ پروفیسر کلیم احسان بٹ، ڈاکٹر فرحت عباس، ڈاکٹر خالد جاوید خان، ڈاکٹر مظہر اقبال، ڈاکٹر عزیز فیصل، نسیم سیر اور جنید ادر سمیت دیگر معروف اور نئے شعرا کے کلام پیش کر کے خوب داد سمیٹی۔ محفل مشاعرہ میں مزاحیہ کلام کا بھی تڑکا لگایا گیا، جس سے حاضرین خوب محظوظ ہوئے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز گجرات پروفیسر شہزاد منور نے کامیاب مشاعرے کے انعقاد پر کالج انتظامیہ کو مبارکباد پیش کی۔ تقریب کے آخر میں شعرا اکرام کو یادگاری شیٹس بھی پیش کی گئی۔